إن الله محمد رسول الله. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ، جس وقت آپ نے مجھے اپنے بستر پہ سلایا تھا اور مجھے خطرہ لاحق ہوا تھا کہ کہیں آپ تو چلے جائیں گے، یہ مکہ کے کافر، 100 علامہ حلبی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، بہم میت من صنادید من قریش، فرمایا قریش کے بہادر آدمی، 100 آدمی تلواریں لے کے حضور کے گھر کا باہر محاصرہ کر کے کھڑے ہیں. میرے دل میں خیال آیا کہ کہیں یہ مجھے قتل نہ کر دیں، لیکن آپ نے جب یہ کہا، علی جب تک تم مجھے قبا کے میدان میں ملو گے نہیں، میں محمد مدینہ میں داخل نہیں ہوگا. مجھے یقین ہو گیا، پر میں عرش جو ہے وہ گر سکتا ہے، زمین پھٹ سکتی ہے، پر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے کلمات کبھی غلط نہیں ہو سکتے. اللہ مجھے اتنی زندگی ضرور دے گا، میں حضور سے جا کے ملوں گا، مدینہ میں داخل ہوں گا، اس کے بعد فرمایا میری موت آ جائے تو آ جائے. لیکن میرا اور آپ کا ایمان ہے، ہم عشق کے دعوے تو بڑے کرتے ہیں، جی ہم رسول اللہ کے بڑے جناب عاشق ہیں، بڑے محب ہیں، اللہ کے نبی کی طرف سے اعلان آتا ہے بھائی نماز پڑھنی ہے، 5 وقت کی نماز ہے، یہ رجب کا تحفہ ہے، اللہ کے نبی کو 5 نمازیں ملی ہیں، امت کے کتنے افراد ہیں جو نماز پڑھتے ہیں آج، اللہ کے نبی کی سنتوں پہ عمل کس قدر لوگ کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا جب پانی پینا ہے تو پانی پینے کی یہ سنت ہے، پر میں بیٹھ کے پیئے، بسم اللہ کر کے پیئے، آج ہم میں سے کون آدمی ہے جو ان سنتوں پہ عمل کر رہا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا تو فرمایا چلنا ہے، بیٹھنا ہے، جو بھی حالت ہے تمہاری، آپ کی شلوار، آپ کی چادر ٹخنوں سے اوپر ہونی چاہیے. آج کتنے لوگ ہیں اس پہ عمل کرنے والے؟ لوگ تو کہتے ہیں جی جناب یہ مولویوں کی اپنی باتیں ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فرمایا ایڑیاں خالی ہونی چاہیے، ہمارے ہاں صرف نماز میں اس کو بند کھول دیا جاتا ہے، باقی کہتے ہیں جی ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اللہ حضرت ابو بکر صدیق حضور کے پاس ہے، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، علماء نے لکھا ہے حدیث میں آتا ہے ابو بکر کا پیٹ تھوڑا سا آگے نکلا ہوا ہے، چادر پہنتے ہیں وہ چادر اوپر کھڑی نہیں ہوتی، وہ نیچے چلی جاتی ہے، وہ پاؤں ڈھک جاتے ہیں، ڈھکنے چھپ جاتے ہیں، حضور کے پاس ہے، کہنے لگے یا رسول اللہ میری مجبوری ہے، میں کرتا تو ہوں، بار بار یہ نیچے ہو جاتے ہیں. حضور نے فرمایا ابو بکر تو صرف مستثنا ہے میری پوری امت میں، اور کوئی مستثنا نہیں ہے. یعنی ابو بکر اگر تیرے پاؤں ٹخنے جو ہے وہ اگر چھپ جائے تو فرمایا تو تکبر سے بری ہے، میں محمد اس بات کی گواہی دیتا ہوں. لیکن امت کے کسی فرد کو حضور نے مستثنا نہیں کیا، اس کے لیے یہی حکم ہے کہ اس کے ٹخنے جو ہیں وہ بالکل نظر آنے چاہیے، وہ نماز میں ہو یا باہر. لیکن ہم نے کہا نہیں، یہ جو مولویوں کا کام ہے جی، اللہ کے نبی کی سنت تو ہے. اگر ہم حضور کے عاشق ہیں، حضور کی محبت کے دعوے دار ہیں، تو ہمیں حضور کے طریقے پہ عمل کرنا چاہیے. اگر نہیں کرتے تو ہم دیکھ لیں ہمارا ایمان کس قدر مضبوط ہے.